अस्सलाम वालेकुम सामीन। उर्दू रीडर्स क्लब में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपको सुनाने के लिए चंद और दिलचस्प और सच्ची कहानियों के साथ फिर हाजिर हूँ। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप उर्दू रीडर्स क्लब को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। शुक्रिया। सामीन, मेरे वालिदैन का ताल्लुक़ गांव से है और 40-50 साल पहले वो गांव में ही रहते थे। जब हम इकट्ठे मिलकर बैठते हैं तो अम्मी से ऐसे पुरस्कार वाक़यात सुनाने को कहते हैं। अम्मी जान हर बार कुछ न कुछ नया सुनाकर हमें हैरान कर देती हैं। उन्होंने गांव के एक बुज़ुर्ग का वाक़या सुनाया। सब गांव वाले इन बुज़ुर्ग को राजा जी कहा करते थे। राजा जी के पास गांव के सब बच्चे कुरान पाक पढ़ने आते थे और वो ख़ुद पहले 5 पारों के हाफिज़ भी थे। एक दफ़ा राजा साहब की बीवी और उनकी इकलौती बेटी अपने मेके गई हुई थी। राजा साहब घर पर अकेले ही थे। सर्दियों का मौसम था। वो खाना खाकर और नमाज़ पढ़कर जल्दी ही सो गए थे। गांव में ये रिवाज होता है कि सर्दियों के मौसम में जिस कोठी में आग जलाई जाती है वहाँ पर रात को बिस्तर भी लगा दिए जाते हैं, क्योंकि आग की वजह से कोठी गर्म हो जाती है। वो भी सो रहे थे कि रात के पहले पहर उन्हें कोठी का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने आवाज़ पर ध्यान न दिया और लेटे रहे। फिर उन्होंने किसी को कमरे में चलते फिरते सुना और वो जो भी चीज़ थी उठकर चूल्हे के पास बैठ गई और खानों के बर्तनों को टटोलने लगी। फिर वो चूल्हे के अंगारों को लकड़ी से हिलाने जुलाने लगी। इस सब कार्रवाई के बावजूद भी राजा साहब ने उसकी तरफ कोई तवज्जो न दी, क्योंकि वो जानते थे कि रात के इस पहर जो भी चीज़ यहाँ पे आई हुई है वो इंसान नहीं है, और वो ये भी जानते थे कि उनकी बीवी और बच्ची तो घर पे नहीं है। आखिरकार वो चीज़ उनके सरहाने आकर खड़ी हो गई। इनका कहना है कि इस चीज़ की कदो-कामत और जसामत इनकी बेटी की तरह थी और वो इनका पीछा नहीं छोड़ रही थी। इन बुजुर्ग ने दिल ही दिल में कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन वो बदस्तूर इनके सराहने खड़ी रही। जब इन्होंने तीसरा पारा शुरू किया तब वो आहिस्ता आहिस्ता उल्टे पाँव चलती दरवाजे से बाहर निकल गई। तकरीबन 2 दिन बाद राजा साहब की बीवी और बच्ची घर वापस आई। इनका कहना है कि अगर वो कुरान पाक की तिलावत ना करते तो वो चीज़ इनका पीछा ना छोड़ती। आइए बढ़ते हैं आज की दूसरी कहानी की जानिब। ये पुरस्कार वाक़या मेरी खालाजाद के ससुर को पेश आया था। ये वाक़या उस दौर का है जब रावलपिंडी से कश्मीर की तरफ दिन में 2 बसें ही चला करती थी। वो नड़ गाँव के रिहायशी थे और पुलिस में मुलाजमत करते थे। वो सुबह नड़ गांव से पैदल 2 घंटे का सफ़र हर रोज़ तय करके मेन रोड पर पहुंचा करते थे और फिर सुबह की बस से रावलपिंडी जाया करते थे। एक दिन वापसी पर उन्हें कुछ देर हो गई और उनकी बस निकल गई और वो बड़ी ही देर से रात को अपने स्टॉप पर वापस उतरे और बाकी का सफ़र मामूल की तरह पैदल तय करना शुरू कर दिया, जो जंगलों, नदी नालों और पहाड़ों के बीचों बीच गुजरता था। उस रात जंगल से गुजरते हुए उन्हें एहसास हो गया कि आज वो अकेले नहीं हैं और कोई चीज़ उनके पीछे पीछे चली आ रही है, लेकिन वो रुके नहीं और चलते रहे। इन्हें एहसास होता कि वो चीज़ कभी उनके आगे, कभी पीछे, कभी दाएं और कभी बाएं से होकर उन्हें अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही है। सारा रास्ता वो तय करके अपने गांव से तकरीबन आधा घंटा ही दूर थे। उनके गांव की हदूद के शुरू में एक बहुत बड़ा नाला था। गांव की तरफ जाने वाला वाहिद रास्ता उस नाले के ऊपर से एक पुल की सूरत में गुजरता था। पुल बस इतना ही चौड़ा था कि इस पर से सिर्फ एक आदमी के गुजरने की गुंजाइश थी। जब वो पुल के दरमियान में पहुंचे तो किसी चीज़ ने इन्हें बिल्कुल वहाँ पर जकड़ लिया और वहाँ पर बिल्कुल खड़ा कर लिया। वो बताते हैं कि वो ना आगे की तरफ बढ़ सकते थे और ना ही पीछे की तरफ लौट सकते थे, हत्ता कि वो अपने हाथ और गर्दन तक हिला नहीं पा रहे थे। इस चीज़ ने इन्हें जैसे बिल्कुल फालज ज़दा कर दिया था। वो माशाल्लाह से सेहतमंद और तंदुरुस्त थे,
انہوں نے اپنے جسم کی پوری قوت لگا کر آگے بڑھنے کی کوشش کی لیکن وہ ناکام رہے۔ تب انہوں نے آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ ان کے کہنے کے مطابق انہوں نے ایک ایک لفظ بہت ہی مشکل سے ادا کیا اور پوری ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھنے میں انہیں آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ جو ہی انہوں نے آیت الکرسی ختم کی تو وہ بالکل آزاد ہو گئے اور انہوں نے دوڑ کر پل کو پار کیا۔ ابھی وہ اسی سوچ میں گم تھے کہ ان کے ساتھ یہ کیا قصہ ہوا ہے، تو ایک آواز انہیں سنائی دی کہ تم بہت ہی خوش قسمت ہو جو بچ نکلے ہو، ورنہ میں نے جس کا پیچھا کیا ہے وہ کبھی زندہ نہیں بچتا۔ اس نے یہ اس لیے کہا تھا کہ جس جگہ سے وہ پل گزرتا تھا اس کے نیچے بہت گہری جگہ تھی اور وہ نالہ ایسا ہے کہ پانی کے شدید کٹاؤ کی وجہ سے پتھروں کے اندر بھی غاریں بن گئی تھی۔ اگر بندہ ان میں گر جائے تو باہر نکلنے کے امکانات بہت ہی کم ہوتے ہیں اور وہ ڈوب کر مر جاتا ہے، لیکن وہ اللہ کے حکم سے زندہ سلامت بچ گئے اور اپنے گھر واپس پہنچ گئے۔ سامعین، آج کی جو تیسری کہانی آپ کو سنانے جا رہا ہوں اس کا عینی شاہد میں خود بھی ہوں۔ اس وقت 5ویں جماعت میں پڑھتا تھا۔ ہماری دادی فوت ہو گئی تھی اور ہم اپنے گاؤں گئے ہوئے تھے۔ گاؤں میں یہ رواج تھا کہ جب کوئی فوت ہو جائے تو دور دراز کے رشتہ دار فوتگی والے گھر میں ہفتہ بھر کے لیے رکتے تھے۔ دوسرے گاؤں سے دادی کی بہن کی پوتی آئی ہوئی تھی جو عمر میں مجھ سے 1-2 سال ہی چھوٹی تھی۔ وہ اپنی امی کے ساتھ آئی تھی۔ اس بچی پر بھوت کا سایہ تھا لیکن وہ اسے کوئی نقصان وغیرہ نہیں پہنچاتا تھا۔ جب ہم رات کو سب سو گئے اور صبح کو اٹھے تو ہر ایک نے دیکھا کہ اس کی جوتیاں غائب ہیں اور ہر ایک نے اپنی چارپائی کے نیچے جوتیاں ڈھونڈی لیکن جوتیاں نہ ملی۔ پھر ہم میں سے کوئی اٹھ کر جب باہر گیا تو برآمدے میں دیکھا کہ برآمدے کے درمیان میں جوتیوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ جو کوئی بھی رات کو اس گھر میں موجود تھا اس سب کی جوتیاں جو ہے نا برآمدے کے درمیان اس ڈھیر پہ پڑی ہوئی تھی۔ بڑی عورتیں سمجھ گئیں کہ یہاں کسی کو بھوت کا سایہ ہے، ورنہ کوئی ایسے موقع پر ایسی حرکت نہیں کرتا۔ اگلی صبح پھر ایسا ہی ہوا۔ ہم سب نے چارپائی کے نیچے اپنی جوتیاں دیکھی تو جوتیاں پھر سے غائب تھیں۔ اٹھ کر باہر برآمدے میں موجود جوتیوں کے ڈھیر سے اپنی جوتیاں نکالی۔ یہ کھیل اسی طرح کوئی 5-6 دن تک چلتا رہا۔ پھر اس لڑکی کی امی نے ہمیں بتایا کہ میری بیٹی کو بھوتنے کا سایہ ہے اور وہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاتا، اور سیانے کہتے ہیں کہ وہ ان کی بچی کی طرح وہ بھوتنا بھی کم عمر ہی ہے۔ جس صبح اس نے جانا تھا اس صبح کو ہر ایک کو اپنے منہ پر کسی چیز کی ضرب کا احساس ہوا، لیکن وہ ضرب اتنی شدید نہیں تھی کہ اس سے کوئی درد محسوس ہوتا، بس اتنی سی شدت تھی کہ ہم سب جاگ گئے تھے۔ ہم سب نے دیکھا کہ ہمارے چہرے پر لگنے والی چیز ہماری اپنی جوتیاں ہی تھیں۔ میری ایک خالہ جو اسی کمرے میں سوئی ہوئی تھی وہ کہہ رہی تھی کہ پوری رات ان کی چارپائی کو کوئی جھولے دیتا رہا تھا۔ ہم سب اپنی جگہ ڈرے ہوئے تھے، جوتیاں لگنے سے بھی ہم ڈر گئے تھے۔ سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ جب وہ واپس گھر کو جانے لگی تو اس کی امی نے اسے کہا کہ بھوتنے سے کہو کہ وہ واپس تمہارے ساتھ چلے اور ان سب کو تنگ نہ کرے۔ ہم سب کزن اکٹھے کھڑے تھے اور ہمارے سامنے وہ سٹور میں گئی۔ اس نے سرگوشیاں شروع کر دی۔ ہم نے دروازے کے ساتھ کان لگا لیے اور اسے سننے کی کوشش کرنے لگے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں واپس اپنے گھر جا رہی ہوں اور تم میرے ساتھ واپس گھر چلو۔ آج جب میری شادی کو 2 سال ہو چکے ہیں، ایک دن میں اور میری بیوی بازار میں تھے کہ اچانک ایک لڑکی نے ہمیں روکا اور خیر خیریت دریافت کرنے لگی۔ پہلے میں اسے پہچان نہ سکا لیکن پھر میں نے اسے پہچان لیا۔ یہ وہی لڑکی تھی جو فوتگی پہ آئی ہوئی تھی۔ خیر ایک دوسرے سے دعا سلام اور خیر خیریت دریافت کی، لیکن میں اس سے یہ پوچھ نہ سکا کہ کیا اسے ابھی بھی بھوتنے کی شکایت ہے۔ سامعین، آپ کو آج کی کہانیاں کیسے لگیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کریں۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔
آپ کے ساتھ یا آپ کے جاننے والوں کے ساتھ اگر کوئی ایسا پراسرار واقعہ پیش آیا ہے اور آپ اسے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈسکرپشن میں دی ہوئی ای میل آئی ڈی پر اسے سینڈ کر سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ایک بار پھر حاضر خدمت ہوں گا کسی نئی دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔